میں مختلف قسم کے معاہدات ہیں, لوگوں کے اپنے ذاتی معاملات ہیں, فتنہ و فساد پیدا کرنے کے لیے ایک کے کان میں کچھ کہا, دوسرے کے کان میں جا کے کچھ پھونکا, ذاتی معاملات خراب ہوتے چلے گئے. بلکہ بہت سارے معاملات جو میاں بیوی کے تعلقات کی خرابی کے پہنچتے ہیں, بعض دفعہ جب تحقیق کرو تو پتہ لگتا ہے کہ عورت فلاں عورت کی باتوں میں آ گئی تھی, جس کی وجہ سے میاں کے خلاف ہو گئی.